بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه يحبهم ويحبونه يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. صدق الله العظيم. میں نے آپ کے سامنے سورہ مائدہ کی آیت نمبر 54 کی تلاوت کا شرف حاصل کیا. تلاوت کردہ آیت شریفہ کے معنی سن لیجئے. اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والو, مخاطب کس سے ہیں, ایڈریسی کون سے اعلیٰ ترین ہستیاں ہیں, وہ جو ازلی ایمان والے, وہ حضرات جو نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے حق پرست پر ایمان لا کر اپنی زندگی کے مقصد کو سب سے بڑے مقصود اور سب سے بڑے مطلوب اللہ کی ذات کے دیدار سے سرفراز ہو گئے, وہ ہستیاں مخاطب ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں مخاطب کر رہا ہے, کیا اے ایمان والو تم میں سے جو کوئی بھی اپنے دین سے مرتد ہو جائے گا, پلٹ جائے گا, پھر جائے گا, تو جلد ہی اللہ تعالیٰ ایک ایسی قوم کو لائے گا جس سے اللہ تعالیٰ خود محبت کرے گا اور وہ قوم کے لوگ بھی اللہ سے محبت رکھیں گے. وہ قوم والے مومنوں کے حق میں نہایت ہی نرم دل ہوں گے اور کافروں کے مقابلے میں, کافروں کے حق میں نہایت ہی سخت ہوں گے. وہ قوم کے افراد اللہ کی راہ میں ہر طرح سے جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے بالکل بھی نہیں ڈریں گے. یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہے, وہ جسے چاہتا ہے دیتا ہے, اور اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والا زبردست علم والا ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی بے شمار بشارتوں کے عین مطابق معتبر مفسرین کرام و محدثین عظام اور اولیاء کبار کے مدلل اقوال کے ساتھ ساتھ خود امامنا حضرت سید محمد جیون پوری مہدی موعود برحق علیہ السلام کے اللہ کے حکم سے فرمائے گئے بیان کے مطابق سورہ مائدہ کی اس آیت نمبر 54 میں قوم سے مراد مہدی کی قوم ہے, نہ کہ کوئی اور. القرآن والمہدی امامنا آمنا وصدقنا, قرآن اور مہدی ہمارے امام ہے, ہم نے ایمان لایا اور تصدیق کی.